नाज़रीन, ड्रामा सीरियल दुनियापुर की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अना शामिर को देख रही थी। शामिर अना को कहता है, क्या देख रही हो? पहले नहीं देखा क्या मुझे? अना कहती है, देखा है। तुम कितने मुख्तलिफ हो दूसरों से। जिसे मैं कल तक अपना दुश्मन समझ रही थी, आज वो मेरी जिंदगी बचाने के लिए मारा मारा फिर रहा है। शामिर कहता है, कोई एहसान नहीं कर रहा तुम पर, यह मेरा फर्ज है। अभी ये बात कबलज वक्त है, पता नहीं तुम यकीन करोगी या नहीं, मगर एक बात तय है, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूं, शादी करना चाहता हूं। फिर हम यहां से, मेरा मतलब है इन जलादों की दुनिया से दूर चले जाएंगे, अपनी दुनिया बसाएंगे। अगर यहां रहे तो कुछ नहीं बचेगा। ये भूखे भेड़िए इस जमीन के टोटे के लिए ऐसे ही लड़ लड़ कर मर जाएंगे। शामिर अना को कहता है, तुम क्या सोचती हो इस बारे में? अना कहती है, तुम ठीक ही कह रहे हो। खूबसूरत जिंदगी ख्वाब देखने पर कोई पाबंदी नहीं। मैं भी दिल से यही चाहती हूं, हम एक हो जाएं, मगर दुनिया पर को नए सिरे से आबाद करेंगे, खौफ खत्म करेंगे, यहां के लोगों की जिंदगियों को आसान बनाएंगे। कितनी दहशत है, हर तरफ आग ही आग है। पता नहीं ये खून की होली कब तक खेली जाती रहेगी। मेरे भाई मेरी आंखों के सामने मर गए। बहुत तकलीफ हुई थी मुझे उन दिनों में। तुमने भी अपना भाई खो दिया। शामिर लंबी सांस लेता है। अगर अभी भी तुम्हें बदला लेना है तो मैं हाजिर हूं। तुम्हारे भाई मेरे बाप की वजह से मरे हैं। अना लंबी सांस लेती है। अपने मोहसिन के बारे में इस तरह सोच भी नहीं सकती। जब से तुमसे मिली हूं, सोचने का अंदाज बदल गया है। शामिर अना का हाथ अपने हाथों में लेता है। बोलते जाओ, मैं सुन रहा हूं। अना कहती है, तुम्हें देखकर जीने की ख्वाहिश हो गई है। शामिर कहता है, मेरी भी, इसलिए कहता हूं दूर चलते हैं यहां से। दोनों एक दूसरे के टेक लग जाते हैं। अना को नींद आने लगती है। अचानक से आवाजें उभरती हैं। शामिर और वो लड़की यहीं कहीं छुपे हुए हैं, ढूंढो उन्हें। शामिर अना को लेकर एक जगह छुप जाता है। जबरदस्त कसाई का बेटा कहता है, पता नहीं कहां छुप गए हैं ये दोनों। जब तक नवाब की बेटी को मैं अपने हाथों से गोली नहीं मार देता, मुझे सुकून नहीं मिलेगा। अना कहती है, मुझे मारने आए हैं। शामिर कहता है, मुझे मारकर ही तुम तक पहुंचेंगे। अना शामिर के होंठों पर अपना हाथ रखती है। उसकी आंखों में आंसू थे। ऐसी बात भूल कर भी दोबारा अपनी जुबान पर मत लाना। मेरे पास एक तुम ही तो बचे हो, जिसकी वजह से जीने की आरजू पैदा हुई है। इधर नवाब जमीर को कहता है, कब तक यहां छुपे रहेंगे? तुम मुझे डीएसपी के पास ले चलो। जमीर कहता है, वो तो आदमों का बंदा है, उसकी वजह से तो आज दुनियापुर आदमों के पास है। नवाब कहता है, दुनियापुर हमारा है। जब तक मैं जिंदा हूं, दुनियापुर हमारा ही रहेगा। अभी मेरे पास दुनियापुर को हासिल करने का तुर्क का पत्ता बाकी है। जमीर हैरान होता है, वो क्या नवाब साहब? नवाब कहता है, वक्त आने पर बताऊंगा। जमीर कहता है, कहीं आप तुर्क का पता अना बीबी को तो नहीं समझ रहे? नवाब जमीर को कहता है, तुम काफी समझदार हो गए हो। वो मेरी बेटी है, मेरा खून है, मेरी तरह से सोचती है। वो कैसे अपने भाइयों का खून भूल सकती है? बस ठीक वक्त का इंतजार कर रही है। इतने में नवाब दिलावेज डीएसपी के पास आ जाता है। नवाब कहता है, आदमों ने मेरी हवेली पर यलगार करके कब्जा कर लिया है। डीएसपी कहता है, शुक्र है आपकी जान बच गई। वैसे मुझे यह सुनकर बड़ी हैरानी हुई है कि आपकी बेटी को साहब का बेटा भगा कर ले गया है। नवाब कहता है, मेरी बेटी को कोई भगाकर नहीं ले जा सकता, वो अपनी मर्जी से गई है। मगर तुम नहीं समझोगे ये बात। बस तुम एक काम करो, जितना चाहे मुझसे पैसा ले लो, मगर मुझे पुलिस फोर्स की निगरानी में दुनिया पर पहुंचा दो। पुलिस इंस्पेक्टर कहता है, अब ये इतना भी आसान नहीं। साहब के बंदे दुनियापुर के चप्पे चप्पे का कंट्रोल संभाल चुके हैं। इधर औरंगजेब अपनी बेटी को कहता है, शामिर ज्यादा दिन जिंदा नहीं रहेगा। अगर साहब के बंदे उसे ना ढूंढ सके तो मैं उसे ढूंढकर मार दूंगा। औरंगजेब की बेटी कहती है, आप जानते हैं कि मैं उससे मोहब्बत करती हूं। औरंगजेब कहता है, तुम्हारे सर पर ही तो मैंने इस दुनियापुर का मालिक बनने का ख्वाब देखा था, मगर अब शामिर नवाब की बेटी को लेकर भाग गया है। पता नहीं अब तक दोनों क्या करते फिर रहे होंगे। अगर कुछ दिन और न मिले तो खबर आएगी कि नवाब की बेटी शामिर के बच्चे की मां बनने वाली है। मैं आज भी यही समझता हूं। बेशक नवाब थोड़ा कमजोर पड़ गया है, मगर असल मालिक अभी भी वही है। शामिर और अना की शादी के बाद नवाब की ताकत में इजाफा हो जाएगा।
اور مجھے لگتا ہے کہ اس وقت مجھے نواب کی مدد کرنی چاہیے۔ اگر صاحب مر جائے تو میں بھی دنیا پور کا مالک، اگر شامیر مر جائے تب بھی دنیا پور کا مالک۔ اورنگزیب کی یہ باتیں صاحب سن لیتا ہے۔ نمک حرام ہے، سانپ سانپ ہی رہے گا، اسے چاہے جتنا مرضی دودھ پلا لو۔ صاحب اپنے بندوں کے ذریعے اورنگزیب کو بلاتا ہے۔ اورنگزیب کہتا ہے صاحب آپ نے بلایا؟ صاحب کہتا ہے ہاں، وقت آ گیا ہے، تمہاری پوزیشن پہلے جیسی ہو جائے، تمہیں اختیارات مل جائیں۔ اورنگزیب کہتا ہے بہت شکریہ صاحب۔ صاحب کہتا ہے ہاں، مگر ایک امتحان ہے، تمہیں اپنی وفاداری ثابت کرنے کے لیے پہلے اس سے گزرنا ہوگا۔ تم نے کہا تھا نا کہ جان مانگوں گا تو جان دے دو گے۔ اورنگزیب کہتا ہے صاحب میں اپنی زبان پر قائم ہوں۔ صاحب کہتا ہے تو پھر جاؤ اپنی بیٹی کو ختم کر دو۔ اورنگزیب کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے۔ صاحب کہتا ہے ضروری ہے، اس کے بعد میرے سارے شک دور ہو جائیں گے کہ تمہیں دنیا پر نہیں چاہیے۔ اورنگزیب کہتا ہے مگر صاحب وہ میری بیٹی ہے، آپ کی بھتیجی ہے، خون ہے آپ کا۔ صاحب کہتا ہے خون تو نایاب بھی تھا اور خون شامیر بھی ہے، اگر کبھی اطلاع آ جائے کہ نواب کی بیٹی شامیر کے بچے کی ماں بننے والی ہے تو وہ بھی میرا ہی خون ہوگا۔ تمہارے پاس زیادہ وقت نہیں، اگر تم اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے نہیں مارو گے تو میں تمہیں مار دوں گا۔ تم نے سوچنا ہے کہ کیا کرنا ہے۔ اورنگزیب فوراً اپنی بیٹی کے پاس جاتا ہے اور اس پر پسٹل تان لیتا ہے۔ صاحب کا حکم ہے کہ میں تمہیں مار دوں۔ اورنگزیب کی بیٹی کہتی ہے مجھے پتا تھا کہ یہی ہوگا، میں آپ کو لالچ سے روکتی رہی، مگر نہیں، آپ کو تو پورے دنیا پر کا مالک بننا تھا، مار دیجیے مجھے۔ اورنگزیب فوراً پسٹل کا منہ اپنی کنپٹی پر رکھ لیتا ہے۔ تمہیں نہیں مار سکتا، خود کو تو مار سکتا ہوں نا۔ گولی چلنے کی آواز آتی ہے۔ صاحب کے بندے اورنگزیب کے کمرے میں آتے ہیں۔ اورنگزیب کی لاش نیچے پڑی ہوئی تھی۔ صاحب اپنی ماں کو کہتا ہے اورنگزیب کی موت کا مجھے بھی افسوس ہے، میرا بھائی تھا، مگر نہ وہ میرا بن سکا نہ اپنی اولاد کا، اسے میری نسل کو ختم کر کے پوری دنیا پر کا مالک بننا تھا۔ اورنگزیب آدم کی بیٹی بہت افسردہ تھی۔ نوریز آدم کہتا ہے میں نے ہمیشہ تمہیں اپنی بیٹی سمجھا، مگر کیا کروں، میری دنیا میں غداروں کی جگہ نہیں۔ تمہارا باپ مجھ سے غداری کر رہا تھا، وہ نواب کی مدد کرنا چاہتا تھا، نایاب کو بھی اسی نے مروایا تھا، کب تک اسے برداشت کرتا۔ دوسری طرف صاحب کی بیوی کہتی ہے خدا کے لیے بس کر دیجئے، اب کھونے کو کچھ نہیں بچا، شامیر کو معاف کر دیں، اسے اپنے پاس بلا لیجئے، ہمارا ایک ہی بیٹا ہے۔ صاحب کہتا ہے اسے معافی نہیں ملے گی، وہ غدار ہے، پتہ نہیں تمہارا خون کیسا ہے۔ نورس کی بیوی کہتی ہے بس کیجئے، غداری میرے خون میں نہیں، غداری آپ کے خون میں ہے، مجھے بار بار الزام دینا بند کر دیجئے، میرے زخموں پر اگر مرہم نہیں رکھ سکتے تو نمک بھی مت چھڑکیے۔ اورنگزیب کی ماں اورنگزیب کے یوں مرنے پر افسردہ تھی۔ نوریز عدم کی بیوی کہتی ہے اب آپ کیوں رو رہی ہیں؟ اس لیے کہ آج آپ کا اپنا بیٹا اس دنیا سے چلا گیا ہے۔ یہ آنسو اس وقت کیوں نہیں آئے جب نایاب اس دنیا سے گیا تھا؟ میری بیٹی کی زندگی اس بوڑھے نواب کے ساتھ بیاہ کر تباہ کر دی گئی تھی، ابھی بھی وقت ہے، روک لیجیے اس خون خرابے کو۔ بڑھیا خاموش تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ دوسری طرف پولیس والے نواب کو بڑی پولیس فورس کے ساتھ نواب کو اس کی حویلی میں لے کر آتے ہیں۔ ڈی ایس پی صاحب کو بھی کہتا ہے ہم نے جو تقسیم کی تھی وہ اس لیے کی تھی کہ دنیا پر میں امن ہو جائے، اب نواب پر حملے کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، اس بار آپ کا مقابلہ نواب کے بندوں سے نہیں بلکہ گورنمنٹ سے ہوگا، اور آپ گورنمنٹ کی طاقت کو جانتے ہیں۔ نواب فوراً ضمیر کو کہتا ہے کوئی انا کی خیر خبر ہے؟ ضمیر کہتا ہے انا نے اور صاحب کے بیٹے نے شادی کر لی ہے، سنا ہے کہ انا شامیر کے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ نواب ہلکا سا مسکراتا ہے، اچھا ہے، آدموں کا صفایا کرنے میں آسانی ہوگی، تم کسی بھی طرح کر کے انا کو یہ پیغام پہنچا دو کہ میں نے اسے معاف کر دیا ہے، میں آدم کے بیٹے کو انا کے ساتھ اس گھر میں قبول کرنے کو تیار ہوں۔ آخرکار ضمیر انا کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ ضمیر انا کو کہتا ہے آپ کو نواب صاحب نے حویلی میں بلایا ہے، نواب صاحب نے آپ کو اور آدم کے بیٹے کو اپنے گھر میں رکھنے کی حامی بھر لی ہے۔ انا کہتی ہے ضرور کوئی فریب ہوگا۔ انا یہ بات شامیر کو بتاتی ہے۔ شامیر کہتا ہے نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، اس طرح تو صاحب کو بہت تکلیف ہوگی، یہ میں کبھی نہیں کروں گا اور تمہیں بھی اس جال میں پھنسنے نہیں دوں گا، تم جانتی ہو کہ تم میرے بچے کی ماں بننے والی ہو۔ انا کہتی ہے وہ بچہ میرا بھی تو ہے، ہمارے پیار کی نشانی ہے،
اس کی حفاظت میں اپنی جان پر کھیل کر کروں گی۔ اس طرح بھٹکنے سے بہتر ہے کہ ہمیں ایک ٹھکانہ تو مل جائے گا۔ ادھر نواب کہتا ہے مجھے نوریز آدم کو مارنے کی ضرورت نہیں، اب اس کا بیٹا خود نوریز آدم کو مارے گا۔ ضمیر تم دیکھتے جاؤ آگے کیا ہوتا ہے۔ ڈرامہ دنیا پر میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل جائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔